میرے عزیزو، یسوع مسیح کل اور آج بلکہ اب تک یکساں ہے۔ عظیم اور جلالی نام میں آپ سب کو سلام۔ جن کے پاس کلام مقدس ہے میرے ساتھ بائبل مقدس کو کھولیے۔ حزقیل 21واں باب، حزقیل 21واں باب حزقیل 21واں باب 18ویں آیت سے پڑھیں گے۔ اور خدا کا کلام مجھ پر نازل ہوا کہ اے آدم زاد، تو دو راستے کھینچ جن سے شاہ بابل کی تلوار آئے، ایک ہی ملک سے وہ دونوں راستے نکال، اور ایک ہاتھ نشان کے لیے شہد کی راہ کے سرے پر بنا، ایک راہ نکال جس سے تلوار بنی امون کی ربا پر، اور پھر ایک اور جس سے یہودا کے محصول شہر یروشلم پر آئے، کیونکہ شاہ بابل دونوں راہوں کے نقطۂ اتصال پر فالگیری کے لیے کھڑا ہوگا، اور تیروں کو اڑا کر بت سے سوال کرے گا اور جگر پر نصر کرے گا۔ اس کے دانے ہاتھ میں یروشلم کا کرہ پھڑے گا کہ منجنیق لگائے اور کشت و خون کے لیے منہ کھولے، للکار کی آواز بلند کرے اور پھاٹکوں پر منجنیق لگائے اور دمدمہ باندھے اور برج بنائے، لیکن ان کی نسل میں یہ ایسا ہوگا جیسا جھوٹا شگون، یعنی ان کے لیے جنہوں نے قسم کھائی تھی، پر وہ بدکرداری کو یاد کرے گا تاکہ وہ گرفتار ہوں۔ اس لیے خدا یوں فرماتا ہے کہ چونکہ تم نے اپنی بدکرداری یاد دلائی اور تمہاری خطا کاری ظاہر ہوئی، یہاں تک کہ تمہارے سب کاموں میں تمہارے گناہ عیاں ہیں، اور چونکہ تم خیال میں آگے ہو اس لیے گرفتار ہو جاؤ گے۔ کلام مقدس کا پڑھا اور سنا جانا ہمارے لیے باعث برکت ہو۔ تشریف رکھیے۔ سب سر خدا کے رسول جھک جائیں اور سب آنکھیں باندھو۔ خدا کی رسولی یہاں پر ہے۔ آسمان اور زمین کے خالق مالک، اے زندہ خدا، تیرا شکر، تیری تعریف اور تیری ستائش کرتا ہوں، اس لیے تو اپنے وعدہ کے عین مطابق اپنے لوگوں کے درمیان چرچ آف لیونگ کرائسٹ میں موجود ہے، تاکہ اپنے لوگوں سے کلام کرے اور اس کلام کی قدرت سے معجزات ثبوت میں آئے۔ اے خدا، تیرا شکر، تیری تعریف کرتا ہوں۔ میں اپنے آپ کو تیرے رسول لایا تاکہ میں اپنے علم، اپنی عقل، اپنی دانائی یا اپنی شخصی انسانی خوبی سے نہیں، بلکہ میں اپنے آپ کو سرنڈر کرتا ہوں تیرے پاک روح کے وسیلہ سے تیری گہری اور عمیق باتیں تیرے لوگوں تک پہنچیں۔ میری دعا کو سن اور قبول کر۔ اے باپ، یہ دعا مانگتا ہوں تیرے پیارے بیٹے اپنے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔
आज का मज़मून है जिंदा मसीह पर ईमान लाने से मसाइल का हल है। जिंदा मसीह पर ईमान लाने से मसाइल का हल है। बहुत से लोग जिंदा मसीह पर ईमान रखने की बजाय मुख्तलिफ तरीके से वो चाहते हैं कि उनके मसाइल का हल, और दूसरी अक़वाम का ये वतीरा है कि वो मुख्तलिफ अंदाज से फालगिरी करके, जादूगरी करके मसाइल का हल चाहते हैं। देखिए मेरे साथ हिजकिय्याह 21वां बाब और उसकी 21वीं आयत में लिखा है, क्योंकि शाही बाबल दोनों राहों के नुक्ते इत्तिसाल पर फालगिरी के लिए खड़ा होगा और तीरों को हलाकर बुत से सवाल करेगा और जिगर पर नसर करेगा। शाही बाबल जो कि फालगिरी के लिए खड़ा हुआ कि मसले का हल क्या होगा और इसके लिए फालगिरी करे और इसके लिए फाल निकाले और इसके लिए कि मसला क्या होगा, इसका क्या हल होगा। लेकिन हम मसीहों को जो यीशु के लहू से खरीदे हुए हैं, हर सिचुएशन में और हर हालत में, और अगर हम मसाइल में गिरे हुए हों और उनके नुक्ते इत्तिसाल पर हों, तो भी हमारी नसर मुनज्जी आलम और अपने खालिक हकीकी मुजस्सम कलाम और अपने ईमान के बानी की तरफ देखना है। हमें किसी सिचुएशन में और किसी हालत और किसी सूरत हाल में ना तो फाल का सोचना और ना ही हमें जादूगरी के दूसरे अंदाज इख्तियार करने हैं। अब देखें जरा इसके 21वां बाब और इसकी 21वीं आयत, क्योंकि शाही बाबल दोनों राहों के नुक्ते इत्तिसाल पर फालगिरी के लिए खड़ा होगा और तीनों को हलाकर बुत से सवाल करेगा और जिगर पर नजर करेगा। अब फालगिरी के लिए खड़ा होगा, तीनों को हलाकर बुत से सवाल करेगा और फिर जिगर पर नजर करेगा, और जो उसके दिल में आएगा फिर वो सोचेगा कि यही फैसला है और यही मुझे करना है। लेकिन बाइबल मुकद्दस बयान करती है हमारा खुदा बुद्ध नहीं है, बल्कि वो जिंदा है और अब्दुल आबाद जिंदा है। हमें किसी बुद्ध को नहीं देखना, हमें ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहना है। अपने मसाइल में, अपनी बीमारी में, अपनी तंगी में, अपने दुख में और अपने घरेलू अज़दवाजी मामलात इस जिंदगी में हमें फालगिरी के लिए खड़े नहीं होना, बल्कि दस्ते दुआ बुलंद करने के लिए खड़े होना। कलाम में लिखा है कि वो फालगिरी के लिए खड़ा होगा। चर्च ऑफ लिविंग क्राइस्ट में आप देखते हैं कि जब हम दुआ करते हैं तो लोग दुआ के लिए खड़े होते हैं कि उनके लिए दुआ की जाए, और वो खुद भी दुआ करते हैं, अपने हाथों को बुलंद करते हैं और उनकी नजर किसी बुत पर नहीं बल्कि जिंदा मसीह पर है। और चूंकि मसाइल का हल ना किसी फालगीर के पास है, मसाइल का हल ना किसी जादूगर के पास है, मसाइल का हल ना किसी भी कुव्वत के पास है,
اگر مسائل کا حل ہے تو وہ صرف اور صرف خدا کے بیٹے یسوع مسیح کے پاس ہے۔ آج بہت سے مسیحی ہوتے ہوئے، مسیحی خاندان میں رکنیت رکھتے ہوئے اور کلیسیا کے رکن ہوتے ہوئے، جب وہ مسائل کے بیچ میں آتے ہیں، اب دونوں راستوں کا نقطہ اتصال، یعنی اب وہ مسائل کے بیچ میں جب گر جاتے ہیں اور جب مسائل ان کو دبوچ لیتے ہیں اور دونوں اطراف سے مسائل ان کو اپنے گہراؤ میں لے لیتے ہیں، تو وہ سوچتے ہیں اب اس کے سولوشن کے لیے میں کیا کروں؟ اگر مسیح کو نہیں جانتے، یسوع سے لا علم ہے، تو پھر وہ بھی شاہ بابل کی طرح، فالگیری کی طرف، جادوگری کی طرف اور غیر معبودوں کی طرف اور بت کی طرف متوجہ ہوں گے۔ اب اس کو علمی طور پر دیکھیں، عقلی اعتبار سے سوچیں اور ذہنی اعتبار سے غور و فکر کریں، بت ان کے لیے کیا کر سکتا ہے۔ اب اگر وہ اپنے مسئلے کے لیے بت کی طرف دیکھتا ہے تو بت اس کے لیے کیا کر سکتا ہے، جو نہ بول سکتا، نہ دیکھ سکتا، نہ کچھ کہہ سکتا، اور یہ اس کے اپنے ہی خیالات، اپنے ہی آئیڈیاز اور اپنے ہی انداز فکر، اپنا ہی ادراک اور اپنے ہی فہم اور اپنا ہی ذہن اور خیال ہے، جس کو وہ موٹیویٹ، جس سے وہ موٹیویٹ ہوتا کہ یہ کروں تو یہ صحیح ہے۔ لیکن اب سوچیں، اس کے برعکس ہمارا خدا زندہ خدا، جس سے موت اور قبر پر فتح پائی، جو دیکھتا بھی ہے اور جو سنتا بھی ہے اور جو آپ نے کبھی ہاتھ کو بڑھا تھا ہماری مدد کرتا ہے، جو ہمارے پاس آتا ہے اور ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ کتنے ہی خوش نصیب ہے وہ لوگ جو اپنے دکھ، اپنی بیماری، اپنے خاندانی مسائل، اپنے اولاد کے مسئلے اور اپنے ذہنی اور جسمانی مشکلات اور مسائل میں وہ یسوع مسیح کی طرف دیکھتے ہیں، اور کس بنا پر کہ میرے اس مسئلے اور میرے سارے مسائل کا حل یسوع مسیح کے پاس ہے۔ اس ایمان کے ساتھ اسے دیکھتے ہیں اور اس اعتقاد کے ساتھ دیکھتے ہیں، اور وہ پھر کتنے ہی مسائل میں گھرے کیوں نہ ہو، خاندانی مسئلہ ہے، معاشی مسئلہ ہے اور تعلیمی مسئلہ ہے، ذہنی مسئلہ ہے، ازدواجی مسئلہ ہے اور پوشیدہ مسئلہ ہے، کتنے ہی مسائل میں وہ گھرے ہوئے کیوں نہ ہو، ان کی نگاہ کا مرکز یسوع مسیح جو عبدالآباد زندہ ہے، وہ ان کی نگاہ کا مرکز ہوتا ہے، اور اپنے مسائل کے لیے وہ اعتقاد، اعتماد، بھروسہ اور یقین کامل سے مسیح کی طرف دیکھتے ہیں۔ پھر مسئلہ کتنا ہی گمبھیر کیوں نہ ہو، مسئلہ کتنا ہی پیچیدہ کیوں نہ ہو اور کتنا ہی مشکل ترین کیوں نہ ہو، جب آپ یسوع مسیح کو دیکھتے ہیں وہ آپ کے مسئلے کو حل کرتا ہے۔ لیکن اگر آپ شاہ بابل کی طرح فالگیری کے لیے کھڑے ہوں اور تیروں کو ہلا کر بت سے سوال کریں، تو اس کا کوئی ریسپانس نہیں، کوئی جواب نہیں، کوئی سولوشن نہیں۔ آج خدا چاہتا ہے آپ کے مسئلے کا حل ہو، خدا چاہتا ہے آپ خدا کے بیٹے یسوع کی طرف اپنے مسائل کے لیے نظر کریں، جو آپ کی مدد کر سکتا ہے، جو آپ کو گائیڈ کر سکتا ہے، جو آپ کو دکھ سے چھڑا سکتا ہے اور جس میں قدرت ہے
کہ وہ آپ کے لیے عجائب کو ظہور میں لائے، وہ آپ کے لیے معجزات کر سکتا ہے۔ میرے ساتھ دیکھیے پہلا سیموئیل 28واں باب، پہلا سیموئیل 28واں باب پہلا سیموئیل 28واں باب اور اس کی 6 آیت میں لکھا ہے، اور جب سول نے خداوند سے سوال کیا تو خداوند نے اسے نہ تو خوابوں میں اور نہ اوریم اور نہ نبی کے وسیلہ سے کوئی جواب دیا۔ تب سول نے اپنے ملازموں سے کہا، کوئی ایسی عورت میرے لیے تلاش کرو جس کا آشنا جن ہو، تاکہ میں اس کے پاس جا کر اس سے پوچھوں۔ اس کے ملازموں نے اس سے کہا، دیکھ ایک دور میں ایک عورت ہے جس کا آشنا جن ہے۔ سو سول نے اپنا بیس بدل کر دوسری پوشاک پہنی اور 2 آدمی کو ساتھ لے کر چلا، اور وہ رات کو اس عورت کے پاس آئے اور اس نے کہا، ذرا میری خاطر جن کے ذریعے سے میرا بال کھول، اور جس کا نام میں تجھے بتاؤں اسے اوپر بلا۔ تب اس عورت نے سے کہا، دیکھ تو جانتا ہے کہ سول نے کیا کیا، کہ اس نے جنات کے آشناؤں اور افسون گروں کو ملک سے کاٹ ڈالا ہے، بس تو کیوں میری جان کے لیے پھندا لگاتا ہے تاکہ مجھے مروا ڈالے۔ تب سول نے خداوند کی قسم کھا کر کہا کہ خداوند کی حیات کی قسم، اس بات کے لیے تجھے کوئی سزا نہیں دی جائے۔ خدا کے کلام مقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے لوگ بھی، اب سول جو کہ بادشاہ بھی ہے اور بنی اسرائیل کا بادشاہ ہے، اور جس نے خود ان جادوگروں کو دور کیا، ان جنات کی آشناؤں کو اس نے دور کیا۔ دیکھیں میرے ساتھ پہلا سیموئیل 28واں باب اور اس کی 30 آیت، اور سیموئیل مر چکا تھا اور سب اسرائیلیوں نے اس پر نوحہ کر کے اسے اس کے شہر راما میں دفن کیا تھا، اور سول نے جنات کی آشناؤں اور افسون گروں کو ملک سے خارج کر دیا تھا۔ اب دیکھیں، غور کریں، سول نے آشناؤں جادوگروں کو اور اسی طرح جنات کے آشناؤں اور افسون گروں کو ملک سے خارج کر دیا تھا، لیکن جب وہ مسئلے کا شکار ہوا تو پھر وہ پوچھتا ہے کہ کوئی یہاں جنات کا آشنا ہے، کوئی عورت ہو یا مرد ہو، کوئی عورت ہو جو جن کی آشنا ہو۔ اور اگر ہم دیکھیں 30 آیت میں تو وہ خود ان کو خارج کرتا ہے اپنے ملک سے۔ اسی طرح بہت سے مسیحی ہوتے ہوئے انہوں نے اپنے ابتدائی دور میں جب مسائل نہیں ہیں، انہوں نے جادوگروں کو خارج کیا ہوتا ہے اپنی زندگی سے، اپنے خاندان سے۔ انہوں نے جن کے آشناؤں کو خارج کیا ہوتا ہے اپنی زندگی سے، اپنی خاندانی زندگی سے، اور اس طرح وہ ایک اچھی زندگی بسر کرتے ہیں۔ لیکن جب مسائل کا شکار ہوتے ہیں یا مسائل ان کا گھیراؤ کرتے ہیں
پھر وہ خدا سے سوال کرتے ہیں، پھر وہ خدا سے دریافت کرتے ہیں، لیکن خدا ان کی نافرمانی کے سبب سے، یہ نہیں کہ خدا جواب نہیں دے سکتا، یہ نہیں کہ خدا زندہ نہیں ہے، یہ نہیں کہ خدا کے پاس اس کا حل نہیں ہے، لیکن اس کی بدکرداری کے سبب سے، نافرمانی کے سبب سے، حکم عدودی کے سبب سے، سرکشی کے سبب سے خدا اس سے اپنا تعلق منقطع کر لیتا ہے، خدا اس سے لا تعلق ہو جاتا ہے، خدا اس کو جواب نہیں دیتا۔ لیکن یہ سچویشن نہیں ہے، یہ حال نہیں ہے کہ جادوگروں کے پاس جائیں۔ جب ہم متی کی انجیل پڑھتے ہیں، وہاں ایک کنانی عورت مسیح کے پاس آتی ہے اور وہ یہ ایمان رکھتی ہے کہ صرف مسیح میرے مسئلے کا حل ہے، لیکن بائبل یہ بیان کرتی ہے کہ مسیح نے اس کو جواب نہ دیا، اور جب اس کو جواب نہ دیا تو وہ عورت وہاں سے چلی نہیں گئی۔ آئیے میرے ساتھ دیکھیں متی کی انجیل 15واں باب اور اس کی 21ویں آیت۔ پھر یسوع وہاں سے نکل کر سور اور سیدا کے علاقے کو روانہ ہوا، اور دیکھو ایک کنانی عورت ان سرحدوں سے نکلی اور پکار کر کہنے لگی، اے خداوند ابن داؤد مجھ پر رحم کر، ایک بدرو میری بیٹی کو بہت ستاتی ہے۔ مگر اس سے اسے کچھ جواب نہ دیا۔ اب بائبل یہ بیان کرتی ہے یہ کنانی عورت ہے، اب کنانی ہونے کے ساتھ ہی وہ چاہتی ہے کہ مسیح سے جواب دے، اور کنانیوں کا رسم و رواج، ان کا انداز معاشرت اور ان کا زندگی کا انداز خدا کو ناپسندیدہ ہے، اور اسی لیے خدا نے ان کا علاقہ اپنے لوگوں کو دیا۔ اب اس گناہ کے ساتھ مسیح کو جواب نہیں دینا چاہتا، لیکن اس عورت کا ایمان دیکھیں اور اس کے ایمان کی پختگی دیکھیں کہ پھر وہ مسیح کے سانچے میں ڈل گئی، مسیح کی مرضی کے تابع ہو گئی، اور یہ نہیں کہ سول کی طرح خدا نے اسے جواب نہیں دیا، اب اسے کسی اور خدا کا سوچا ہو، ایسا نہیں ہے۔ اگر مسیح نے اسے جواب نہیں دیا تو وہ وہیں پر رہی، اس ایمان کے ساتھ ہی رہی اور اس جذبے کے ساتھ، بلکہ اس کا عزم صمیم اور واضح طور پر ہمیں نظر آتا ہے، اور بائبل بیان کرتی ہے کہ وہ عورت اب بڑے ایمان کے ساتھ، بڑے اعتقاد کے ساتھ اور بڑے ٹھہراؤ کے ساتھ وہ وہاں موجود رہی، اور اس کے برعکس سول جس پر خدا نے بڑی مہربانی کی اور اسے ایک عام انسان سے اسے بادشاہ بنایا، اور سول جو اپنے ملک کا بادشاہ ہے اور جس کے پاس وسائل کی کمی نہیں ہے، اب یہ شخص اس خدا کو اگر اسے ریسپانس نہیں دیا، اسے چھوڑ کر اب وہ سوچتا ہے، خیال میں لاتا ہے کہ مسئلے کا حل میں نے حاصل کرنا ہے اور یہ بات میں نے پوچھنی ہے، اب کون میرے لیے کرے گا؟ شاید کوئی فالگیر، شاید کوئی جن کا آشنا، شاید کوئی جادوگر، شاید کوئی افسون گر۔ آج بھی ایسے ہی سول کی طرح خدا نے آپ کو برکتوں سے نوازا ہوتا ہے، خدا نے آپ پر رحم کیا ہوتا ہے، خدا نے آپ پر بہت اپنا فضل عیاں کیا ہوتا ہے، لیکن جب آپ مسائل میں گرتے ہیں، جب مسائل آپ کو دبوچ لیتے ہیں، جب مسائل کے شکنجے میں آپ آ جاتے ہیں، پھر آپ سوچتے ہیں کہ خدا جواب نہیں دے رہا۔ اب یہ نہیں سوچتے کہ کیوں نہیں دے رہا، بلکہ پھر یہ سوچتے ہیں کہ وہ نہیں دے رہا، آپ کسی جادوگر کے پاس جائے، آپ کسی افسون گر کے پاس جائے، آپ کسی جنات کے آشنا کے پاس جائے، لیکن یہ نہیں سوچتے کہ ہم اپنے آپ کو اس کی مرضی کے سانچے میں ڈالیں۔ اس عورت کی زندگی میں ہم غور کرتے ہیں، دیکھیے متی کی انجیل 15واں باب اور اس کی
25वीं आयत, मत्ती की इंजील 15वां बाब और उसकी 25वीं आयत। मगर उसने आकर उसे सजदा किया और कहा, ऐ खुदावंद मेरी मदद कर। अब उसने किसी और का नहीं सोचा, किसी जिन का नहीं सोचा, किसी जादूगर का नहीं सोचा, किसी अफसूनगर का नहीं सोचा, बल्कि उसने सोचा कि मेरी जिंदगी में कमी है और जैसा मसीह चाहता है मैं उसके बरअक्स हूं। मैंने उसकी उलूहियत और उसकी कुदरत और उसकी जलाल को अब मैंने कबूल तो किया है, लेकिन उसकी ताज़ीम और उसकी इज्जत जैसा वो चाहता है वैसे नहीं हूं, और इसलिए उसे सजदा किया। अब आज बहुत से लोग हैं जो सजदा करने की बजाय, अताअत की बजाय, फर्मा बरदारी की बजाय उस बादशाह यानी जलाल के बादशाह को छोड़कर बुत की तरफ, जादूगर की तरफ, अफसूनगर की तरफ वो जाते हैं ताकि मसले का हल हो, लेकिन मसले का वो हल नहीं है और ना हो सकता है। मेरे साथ देखिए यशायाह 47वां बाब उसकी 13वीं आयत। यशायाह नबी का सहीफा 47वां बाब और उसकी 13वीं आयत में लिखा है, तो अपनी मशरों की कसरत से थक गए, अब इफलाक पैमा और मुनच्चम और वो जो माह बामा आइंदा हालात दरियाफ्त करते हैं उठे और जो तुझ पर आने वाला है उससे तुझको बचाए। अब जब आप खुदा को छोड़कर, यीशु मसीह को छोड़कर, इब्ने खुदा को छोड़कर आप जादूगरों की तरफ माइल होते हैं, आप सितारों के इल्म से अब अफलाक पैमा यानी जो आसमान की बमाश करते हैं, अफलाक पैमा, और अंजुम से है यानी सितारे से, सितारों का इल्म, और मुनज्जम कहते हैं सितारों का इल्म जानने वाला। और आज भी बहुत से लोग, एक शख्स मुझे बताने लगा, उसने कहा, कहने लगा बिशप साहब आपका स्टार क्या है? मैंने कहा क्यों? कहने लगा मेरा फलां है और मैं देखना चाहता हूँ ये हफ्ता कैसा रहेगा, और कहते मैं तो लेता ही अखबार इसलिए हूँ और मैगजीन इसलिए, उसमें लिखा होता है ये हफ्ता आपके लिए कैसा रहेगा, और सितारों की मदद से पता चलता है ये कैसा रहेगा। अब बहुत से जादूगरों पर नहीं तो सितारों पर भरोसा करते हैं, और उन अफराद पर जो स्टार कि ये सितारा यूं है, आप ये गर्दश में आपका सितारा, बड़ी तंगी रहेगी, मुश्किल रहेगी, और अगर मुश्किल में होंगे ना उनके पास जाएंगे, कहेंगे बताएं मेरे सितारे का क्या हाल है? कहेंगे आपका सितारा तो गर्दश में है लेकिन इस हफ्ते निकल जाएगा। खुश होते हैं, कहते हैं बस जी आप मुसीबत गए। ये भी नामुनासिब ही है और आपके ईमान के बिल्कुल बरअक्स है। और जितने भी ये हफ्ता कैसा रहेगा मैगजीन पढ़ते हैं ना, उसमें कि जी मैं कैप्रिकॉर्न हूं, मैं फलां हूं, मैं फलां हूं, हॉरोस्कोप को लेते हैं, ये भी ईमान के खिलाफ। इसलिए कि हमारा भरोसा सितारों पर नहीं बल्कि सितारों के खालिक पर है। अब सितारे तो तख्लीक है, हम तो खालिक के साथ रिलेटेड है और उससे हमें अपने लहू से खरीदा है। और जब वो जो सितारों का मालिक जो उनको गर्दिश करने की कुव्वत देता है, हमारा रिलेशनशिप उसके साथ। और हम अपने मसाले हयात में सितारों और सितारों के इल्म को जानने वालों को नहीं देखते, बल्कि हम
यीशु मसीह को देखते हैं जो सुबह का सितारा है, जो रोशन सितारा है। हमें उससे बढ़कर कोई और नजर ही नहीं आता। फिर आपके सारे मसाइल, आपके सारे दुख, आपकी सारी तकलीफ और आपकी परेशानियों का हल आपको यकीनी तौर पर मिलेगा। और आज अलमिया ये है, दुख की बात ये है कि मसीही लोग भी ऐसे कामों में, ऐसे बातों में उलझे हुए नजर आते हैं। और सितारों से हालत का मालूम करना कि यह हफ्ता कैसा रहेगा, सुनने कान खोलकर कि यह भी जादूगरी है और खुदा इसको नापसंद करता है। और खुदा जब नापसंद करता है फिर आप उसके पास आते हैं सौल की तरह, फिर खुदा आपको जवाब नहीं देता और आप सोचते हैं क्यों नहीं देता। मुझे जब खुदा ने शऊर दिया, मैंने कभी भी कि ये हफ्ता कैसा रहेगा, सितारे क्या कहते हैं, मैंने नेवर अब रोजाना के साथ खुदा के साथ शराकत है, रोजाना फेलोशिप। और रोजाना वो बताता है कि ये दिन कैसा रहेगा, ये हफ्ता कैसा रहेगा, ये महीना कैसा रहेगा और ये साल कैसा रहेगा और जिंदगी कैसी रहेगी। आप यीशु मसीह के साथ अपना गहरा ताल्लुक और रफाकत कायम करें और इस जादूगरी के आपको लगेगा ये क्या है, मैं तो सिर्फ मैगजीन से पढ़ रही हूँ या पढ़ रहा, मैंने कौन सा जादूगर के पास गया या गई। लेकिन ये भी जादूगरी की शक्ल है और खुदा इस अमल को नापसंद करता है। और कई दफा हाँ कहते हैं जी लकीरें, कह रहे बड़ी किस्मत है जी, आप इधर इधर यूं देखेंगे कहेंगे अच्छा ये लकीर इधर किया, ये जिंदगी किया, दौलत बड़ी होगी और ये होगा, कहेंगे भाई जी और बताएं किस्मत कैसी होगी, ओ हाथ को उल्टेगा पलटेगा, कहेगा। ये भी खुदा नापसंद करता। आपकी लकीरें कुछ नहीं कर सकती, आपका हाथ कुछ नहीं कर सकता। इस हाथ को और इसकी लकीरों को देखने के बजाय आप यीशु मसीह के हाथ को देखें। और उसने मेरे और आपके लिए अपने हाथ पेश कर दिए और उसके हाथों में कील चौंक दिए गए। आप अपने हाथों को देख रहे हैं, आप यीशु के हाथों को देखें जिससे मेरे और आपके लिए कफारा दिया और जिससे आपने हाथों को पेश कर दिया और आपके लिए जिंदगी की लाइन को उससे ड्रा कर दिया और जिसके लिए बरकत की लाइन को उससे ड्रा कर दिया। आपके लिए उसने मसाइल के हल के लिए अजीब काम किया है, आप उसकी तरफ देखें। लेकिन अगर उससे नजरें हटाकर अपना हाथ देखेंगे या हाथ देखने वालों को दिखाएंगे तो ये जादूगरी। बहुत से लोग बड़ा उनको शौक होता है, दस्त शनासी, हाथ देखना, दस्त शनासी भी जादूगरी है। शायद आपकी जिंदगी के किसी अय्याम में, शायद शबाब में, या शायद आप जब बच्चे थे, या शायद आप अभी या कुछ साल पहले आपने दस्त शनासी के जरिए से जादूगरी की हो, या आपने बुत की तरफ नजर की हो, या आपने किसी अफसूनगर या किसी जादूगर की तरफ माइल होकर अपने मसाइल का हल उससे दरियाफ्त करना चाहा हो। खुदा आपसे नाराज है, वो आपको जवाब नहीं देता, लेकिन इसका ये मानी नहीं है कि आप उसे छोड़कर और किसी जादूगरी की शक्ल में आप उसमें माइल हो जाए या उसमें मगन हो जाए, बल्कि उस केनानी औरत की तरह अगर जवाब नहीं मिल रहा तो भी वहीं ठहरे रहे, तो भी मसीह के पास रहे और फिर अपनी जिंदगी पर, अपने अमाल पर, अपने मामलात जिंदगी पर आप गौर करें कि क्या सबब है, क्या वजह है, क्यों मेरी सुन नहीं रहा। और फिर आपको चंद ही लम्हात में अंदाजा हो जाएगा किस गुनाह के सबब से, किस सरकशी के सबब से, किस हुक्म अदूली के सबब से खुदा आपसे नाराज है, क्यों आपको जवाब नहीं देता।
اور آپ سجدہ ریز ہو جائیں گے، اعتراف گناہ کریں گے، آپ اپنی گناہ کا اقرار کریں گے. ہاں خداوند، اس دور میں مجھ سے یہ کوتاہی ہوئی، مجھ سے یہ غلطی ہوئی، میں اپنے اس گناہ کا، اپنی اس کوتاہی کا میں اعتراف کرتا ہوں، تو مجھے معاف کر. اور جب ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں تو وہ ہمیں ساری ناراضی سے پاک کرنے میں سچا اور عادل ہے، ہمارے تمام گناہوں کو معاف کرنے پر قادر ہے. دیکھیں میرے ساتھ حزقیل 13واں باب، حزقیل 13واں باب عرض کی 17ویں آیت میں لکھا، اور اے آدم زاد، تو اپنی قوم کی بیٹیوں کی طرف جو اپنے دل سے بات بنا کر نبوت کرتی ہیں متوجہ ہو کر ان کے خلاف نبوت کر اور کہ خدا یوں فرماتا ہے کہ افسوس تم پر جو سب کونیوں کے نیچے کی گدی سیتی ہو اور ہر ایک قد کے موافق سر کے لیے برقع بناتی ہو کہ جانوں کو شکار کرو. کیا تم میرے لوگوں کی جانوں کا شکار کرو گی اور اپنی جان بچاؤ؟ اور تم نے مٹھی بھر جو کے لیے اور روٹی کے ٹکڑوں کے لیے مجھے میرے لوگوں میں ناپاک ٹھہرایا، تاکہ تم ان جانوں کو مار ڈالو جو مرنے کے لائق نہیں، اور ان کو زندہ رکھو جو زندہ رہنے کے لائق نہیں ہے، کیونکہ تم میرے لوگوں سے جو جھوٹ سنتے ہیں جھوٹ بولتی ہو. بس خدا یوں فرماتا ہے کہ دیکھو میں تمہاری گدیوں کا دشمن ہوں، جن سے تم جانوں کو پرندوں کی طرح مانند شکار کرتی ہو، اور میں ان کو تمہاری کونیوں کے نیچے سے پھاڑ ڈالوں گا، اور ان جانوں کو جن کو تم پرندوں کی مانند شکار کرتی ہو آزاد کر دوں گا، اور میں تمہارے برقوں کو بھی پھاڑوں گا اور اپنے لوگوں کو تمہارے ہاتھ سے چھڑاؤں گا، اور پھر کبھی تمہارا بس نہ چلے گا کہ ان کو شکار کرو، اور تم جانو گی کہ میں خدا ہوں. خدا کے کلام مقدس میں بہت سے ایسی خواتین تھیں جو برقع بناتی کہ یہ پہننے سے آپ بالکل بچ جائیں گے، اور پھر کونیوں کے نیچے گدی بناتی، بس یہ اس سے آپ بچ جائیں گے، اور پھر اسی سے رسٹ بینڈ باندھنے کا، اور بس جادوگر پھر داغے بھی دیتے ہیں، باندھ دیں بس بالکل ٹھیک ہو جائیں گے گلے میں یا یہاں. یہ ساری اشکال جادوگری کی ہیں، اور بہت سے وہ آئیں گے کہیں گے باندھا ہے رسٹ بینڈ ہے. عزیزو، یہ ساری باتیں خدا کو ناپسند کرتی ہیں، اور ایسے کام جو کرواتے ہیں یا کرتے ہیں دونوں کا ہی خدا مخالف ہے، اس لیے کہ وہ خدا پر اعتقاد کی بجائے ان جھوٹی نبوت کرنے والیوں کی طرف یا نبوت کرنے والوں کی طرف لوگوں کی توجہ ہوتی ہے، اور خدا اس عمل کو ناپسند کرتا ہے. عزیزو، خدا نہیں چاہتا کہ ہم ایسے کاموں میں رہیں، بلکہ ہماری نظر ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کی طرف ہو، جو ہماری زندگی میں غیر معمولی کام کرتا ہے. دیکھیں میرے ساتھ افسیوں 4 باب، افسیوں 4 باب اور اس کی 17ویں آیت سے پڑھیں گے.
इफ्सियों चौथा बाब और 17वीं आयत में लिखा है, इससे मैं ये कहता हूँ और खुदा में जताई देता हूँ कि जिस तरह गैर कौमें अपने बेहुदा ख्यालात के मुआफिक चलती हैं, तुम आइंदा को उस तरह न चलना, क्योंकि उनकी अकल तारीक हो गई है और उस नादानी के सबब से जो उनमें है अपने दिलों की सख्ती के बायस खुदा की जिंदगी से खारिज है। उन्होंने सुन होकर शब्द प्रस्ती को इख्तियार किया ताकि हर तरह के गंदे काम हिर्स से करें। खुदा के कलाम मुकद्दस में गैर कौमें अगर बेहुदा ख्यालात में पड़ गई हैं तो उसका सबब यह है कि उनकी अकल तारीक हो गई है। लेकिन यीशु जो कि दुनिया का नूर है और हमारी अकल को रोशन करने के लिए इस दुनिया में आया, उसके वसीला से हमारी अकल रोशन है और हम वो काम न करें जो वो करते हैं और जैसा वो अमल करते हैं हम वैसा न करें। अगर वो जादूगरों के पास जाते हैं हम जादूगरों के पास हरगिज़ ना जाएं। अगर वो दागे तावीज़ों पर एतकाद रखते हैं हम न रखें। इसलिए हम जिंदा खुदा के लोग और कभी भी सौल की तरह ना हो जो है तो खुदा का, खुदा ने उससे सरफराजी दी है लेकिन वो खुदा को छोड़कर वो जन्नत के आशनाओं की तरफ रागिब होता है। बल्कि हम ये ईमान रखें कि हर मसले का हल मेरे मसीह के पास है और जब उसके पास हर मसले का हल है तो मैं उससे जुदा होकर कहीं नहीं जा सकता। कुलसी पहला बाब और उसकी 11वीं आयत देखें। कुलसी पहला बाब उसकी 11वीं आयत, और उसके जलाल की कुदरत के मुआफिक हर तरह की कुव्वत से कवी होते जाओ ताकि खुशी के साथ हर सूरत से सब्र और तहम्मुल कर सको और बाप का शुक्र करते रहो जिससे हमको इस लायक किया कि नूर में मुकद्दसों के साथ मिरास का हिस्सा पाए। उसी ने हमको तारीकी के कब्जे से छुड़ाकर अपने अजीज बेटे की बादशाही में दाखिल किया जिसमें हमको मुखलसी यानी गुनाहों की माफी हासिल है। खुदा के कलाम में हम पढ़ते हैं कि उसके जलाल की कुदरत के मुआफिक हर तरह की कुव्वत से कवी होते जाएं। अब हम मसीह में मजबूत होते जाएं, ईमान में कवी होते जाएं और हमारा ईमान कमजोर न पड़े। अगर हालात कैसे ही क्यों ना हो, मसाइल कैसे ही क्यों ना हो, अगर अशुभ हालात हैं तो भी हमारा ईमान मजबूत रहना चाहिए। अगर मसाइल का इस कदर गहराव है, हम उनमें घिरे हुए हैं तो भी हम ईमान में कभी कमानी मजबूत है, हम ईमान में मजबूत हो। और जब आप ईमान में मजबूत हो गए तो आपकी ईमान से जो कुछ आप चाहेंगे आपके लिए हो जाएगा। उसके नारी औरत को मसीह ने कहा, ऐ औरत तेरा ईमान बहुत बड़ा है और तेरे ईमान के मुताबिक हो, और उसी घड़ी उसकी बेटी ने शिफा पाई। आप ईमान में कभी हो, अगर हालात कितने ही खराब क्यों ना हो, मसाइल कितने ही ज्यादा क्यों ना हो, परेशानियां किस कदर उनका ग्राफ बढ़ता ही क्यों ना जाए, लेकिन आप अपने खुदा से और उसकी उस कुदरत से आप मामूर रहे और उसमें मजबूत होते चले जाए और रोज बरोज उसमें बढ़ते चले जाए। फिर आपके लिए खुदा के हुजूर से छुड़ाए जाने का और रहाई का खुदा काम करेगा। देखिए मेरे साथ इब्रानियों 11वां बाब और उसकी 6वीं आयत। इब्रानियों 11वां बाब और उसकी 6वीं आयत में लिखा है, और बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है, इसलिए कि खुदा के पास आने वाले को ईमान लाना चाहिए
کہ وہ موجود ہے اور اپنے طالبوں کو بدلہ دیتا ہے۔ خدا کی کلام مقدس میں ایمان کے بغیر اس کو پسند آنا ناممکن ہے۔ آپ ایمان کے ساتھ آئیں، اگر حالات کیسے کیوں نہ ہو، بیماری کتنی زیادہ مہلک کیوں نہ ہو اور پریشانیاں کتنی گمبھیر کیوں نہ ہو، اس کے پاس آئیں اپنے مسئلے کے لیے، آپ کی پریشانیوں کے لیے اور اپنے حالات کی تبدیلی کے لیے، آپ کی شفا یابی کے لیے، آپ کی اولاد کے لیے اور اپنے ہر ایک مسئلے کے لیے آپ اس کے پاس آئیں۔ اور جب آپ آئیں، آپ ایمان رکھیں، اور ایمان میں کمی ہے آپ ایمان رکھیں، اور آپ کے اس ایمان سے، کیونکہ آپ کو خدا اگر دیکھتا ہے تو یہ دیکھتا ہے کہ اس کا ایمان ہے، اور آپ بغیر ایمان کے اس کو پسند نہیں آئیں گے۔ آپ جب ایمان کے ساتھ آئیں گے، خدا آپ کے ایمان سے آپ کے لیے مسئلے کا حل لیے ہوئے ہیں۔ خدا آپ کے ایمان سے، جب آپ خدا کی مرضی کے سانچے میں ڈرے ہوئے ہیں اور ایمان کامل کے ساتھ اس کے حضور ہیں، پھر خدا آپ کے لیے عجیب کام کرتا ہے، پھر آپ کی زندگی میں وہ غیر معمولی کام کرتا ہے۔ اور آج خدا چاہتا ہے کہ وہ آپ کی زندگی میں کام کرے، اور اس کے لیے وہ چاہتا ہے آپ ایمان کے ساتھ اس کے قدموں میں آئیں۔ اور جب آپ کی زندگی میں ایمان ہے اور وہ آپ کے ایمان سے ان قوتوں کو جو آپ کے خلاف ہیں ان کو آپ کی زندگی سے دور کرے گا۔ دیکھیں افسی پہلا باب اور اس کی 19ویں آیت، افسیوں پہلا باب اور اس کی 19ویں آیت میں یہ لکھا ہے، اور ہم ایمان لانے والوں کے لیے اس کی بڑی قدرت کیا ہی بے حد ہے، اس کی بڑی قوت کی تاثیر کے موافق جو اس نے مسیح میں کی، جب اسے مردوں میں سے جلا کر اپنی دائیں طرف آسمانی مقاموں پر بٹھایا، اور ہر طرح کی حکومت اور اختیار اور قدرت اور ریاست اور ہر ایک نام سے بہت بلند کیا، جو نہ صرف اس جہان میں بلکہ آنے والے جہان میں بھی لیا جائے گا، اور سب کچھ اس کے پاؤں تلے کر دیا، اور اس کو سب چیزوں کا سردار بنا کر کلیسیا کو دے دیا۔ یہ اس کا بدن ہے، اور اسی کی معموری جو ہر طرح سے سب کا معمور کرنے والا ہے۔ اب کلام مقدس میں افسی پہلا باب 19ویں آیت، اور ہم ایمان لانے والوں کے لیے اس کی بڑی قدرت کیا ہی بے حد ہے، ہم ایمان لانے والوں کے لیے اس کی بڑی قدرت کیا ہی بے حد ہے۔ اب اس بڑی قدرت سے جو بے حد ہے، جس کی کوئی حد نہیں، جس کی کوئی لیمٹ نہیں اور جس کی کوئی باؤنڈری نہیں، اب اس حد سے آپ جو چاہیں گے آپ کے لیے ہو جائے گا۔ کوئی باؤنڈری ڈیمارکیٹ نہیں کی، کوئی لیمٹ یا حد مقرر نہیں ہے، بلکہ اس کی قدرت کیا ہی بے حد ہے۔ اب آپ کے لیے سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن جب آپ ایمان کے ساتھ، کامل ایمان کے ساتھ، کامل بھروسے کے ساتھ، کامل اعتقاد کے ساتھ اس کے حضور آتے ہیں اور اس کی مرضی اور اس کی منشا کے عین مطابق زندگی آپ کی ہو جاتی ہے، اور آپ ایمان کے ساتھ آئے ہیں، پھر ہر مسئلے کا حل آپ کو مسیح سے ملے گا۔ ہر ایک سچویشن میں وہ آپ کی مدد کرے گا، اور امپاسبل کو وہ پاسبل کرے گا، مولد بیماری کو، لا علاج مرض کو وہ دور کرے گا، ابھی سی قوتیں جو آپ کو ستاتی ہیں وہ انہیں دور کرے گا، اس لیے کہ اس کی قدرت کیا ہی بے حد ہے، اور اس کے لیے آپ کو ایمان کی ضرورت ہے۔ اور جب آپ ایمان کے ساتھ آتے ہیں، غیر معمولی کام وہ آپ کی زندگی میں کرتا ہے۔
आइए अपने सरों को झुकाएं और उस मसीह के पास जिससे मेरा और आपका कफारा दिया है, हर मसले के लिए उसके पास आए और हम ईमान लाने वालों के लिए उसकी बड़ी कुदरत क्या ही बेहद है। आज उस बड़ी कुदरत से आपके लिए बड़ा काम और बड़े बड़े काम होंगे, शायद जो आपके कहने से नहीं हुआ, जो आपके समझाने से नहीं समझा, लेकिन आज उसकी बेहद कुदरत से आपके लिए अजीब काम होगा। और ये ईमान के साथ आपने रिसीव करना, और जब ईमान के साथ आप कबूल करते हैं तो उसकी कुदरत क्या ही बेहद है, और उस बेहद कुदरत से आपके लिए भी बे इंतहा काम वो करने पर कादिर। सब झुक जाए और सब आंखें बंद हो जाए, और वो लोग जो हर मसले के लिए मसीह के पास उस पर ईमान रखना चाहते हैं, हर एक मसले के लिए जो चाहते हैं मेरे हर एक मसले का हल यीशु के पास है, वो जल्दी से अपने पांव पर खड़े हो जाए। शाहे बाबुल की तरह ना खड़े हो जो बुद्ध की तरफ देख रहा है, बल्कि हकीकी मसीह की तरह खड़े हो जो ईमान के बानी और कामिल करने वाले जिंदा मसीह की तरफ देखता है। आपने हर मामले के लिए, आपने हर मसले के लिए, आपकी हर परेशानी के लिए, आपके हर दुख के लिए, और वो आपके लिए आपकी तौक़ुआत से बढ़कर आपके लिए काम कर सकता है। अपने दोनों हाथों को बुलंद कर लीजिए, खूब बुलंद कर ले। आप मसाइल में गिरे हुए हैं, आप उन मसाइल के नुक्ता इत्तिसाल पर हैं। आपकी नजर अब तक बुत पर थी, अब तक जादूगरों पर थी, अब तक डॉक्टरों पर थी, आपकी नजर अब तक दवाइयों पर थी, आपकी नजर अफसूनगरों पर थी, आपकी नजर शायद तारीकी के फरसतों की तरफ थी, लेकिन आज आपकी नजर को डाइवर्ट कर ले और जिंदा मसीह की तरफ उठा ले। हर मसले का हल जिंदा मसीह के पास है। जिंदा मसीह पर ईमान लाने से मसाइल का हल है। खूब अपने हाथों को बुलंद करें और मेरे पीछे गए। जब मैं कहूँ ईमान रखता हूँ तो भाई के ईमान रखता हूँ और मैंने के ईमान रखती हूँ। खूब अपने हाथों को बुलंद करें। खुदा के बेटे यीशु, तेरा शुक्र हो, तूने मुझसे कलाम किया। मैं इस कलाम को दिल से कबूल करता हूँ और तेरा शुक्र करता हूँ कि तू मुआफ करने वाला है। ऐ खुदावंद, मासी में मुझसे जो गुनाह और कोताहियां हो तूने मुआफ कर। तेरा खासा हमेशा रहम फरमाना। ऐ खुदावंद, मुझे उन तमाम गलतियों से, कोताहियों से, नाफरमानियों से मुझे मुआफ कर। तेरा शुक्र कि तू मुआफ करने वाला खुदा। ऐ खुदा, मैं अहद करता हूँ कि जान देने तक तेरा वफादार रहूं। अपने हर मामले में, हर सूरत हाल में, हर मसले में मैं सिर्फ तुझे देखता हूँ। तू ही हल मुश्किलात है। ऐ यीशु, तूने मेरी खातिर दुख सहा, मेरी खातिर सलीबी मौत गवारा की, मर गया, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। तू जिंदा है, अब्दुल-आबाद जिंदा है, और तेरी कुदरत क्या ही बेहद है। ऐ खुदा, मेरा ईमान है तेरी कुदरत से आज मेरी जिंदगी में मुआजिज़ात हो। तेरा शुक्र। आसमान और ज़मीन के खालिक व मालिक जिंदा खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ और तेरी सितारिश करता हूँ
اے خدا تیرا خادم ہوتے ہوئے ان کے لیے شفاعت کرتا ہوں، ان کے تمام گناہوں اور تقصیروں کو معاف فرما اور اپنے فضل سے ان کے لیے غیر معمولی کام کر۔ تیرا شکر، تیری تعریف، یسوع مسیح کے نام سے آمین۔